تو تم بھی نہیں سکتا جب تک مکمل دہشتگردی ختم نہ ہو اور دہشتگردی کے خاتمے کے لیے ہم نے پہلے بھی ایک فارمولا دیا ہے اور اسی کے بغیر ختم نہیں ہو سکتا جب تک افغانستان میں 30 سال قبل ایک کام شروع ہو چکا ہے اور وہاں پہ ان کی جڑیں ہیں تو امریکہ اور وہاں پہ افغانستان اور نیٹو کو چاہیے کہ وہاں پہ دہشتگردی ختم کرے وہاں سے جب یہاں پہ شفٹ ہوئے وزیرستان میں اور ہمارے یہاں تو ہماری فوج کی ہماری حکومت کی اور عوام کی ذمہ داری ہے کہ ہم ختم کرے اگر ہم ختم نہ کر سکے اور ایک دوسرے پہ شکوک و شبہات بڑھتے رہے اور ہم ایک دوسرے پہ اعتماد نہیں کر رہے تو اس سے دہشت گردی بڑھے گی دہشت گرد ہوں گے تو دہشت گردی ہوگی ہم خیبر پختونخوا کی حکومت اس کا مقابلہ کر رہے ہیں اس کی شدت کو کم کر سکتے ہیں اس میں کمی لا سکتے ہیں ان کی نیٹورک کو کمزور کر سکتے ہیں لیکن جب تک امریکہ پاکستان افغانستان اعتماد بحال ہو کے ان کے خلاف مؤثر کارروائی نہ کرے اور ان کا خاتمہ نہ کرے تب تک مکمل ختم نہیں ہو سکتا اور یہ جہاد ہم کرتے رہیں گے اور قربانی دی ہے مزید قربانیاں دیں گے لیکن دہشت گردوں کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے اور ان کا خاتمہ کر کے رہیں گے.